بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اور تم میں سے جو بیوی خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تابعداری اور اچھے اچھے کام کرے گی اس کو ہم اس کا ثواب بھی دوہرا عطا کریں گے اور ہم نے اس کے لیے جنت میں عزت کی روزی تیار کر رکھی ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں, تم اور معمولی عورتوں کسی تو ہو نہیں, بس اگر تم کو پرہیزگاری منظور ہے تو اجنبی آدمی سے بات کرنے میں نرم نرم لگی لپٹی بات نہ کرو تاکہ جس کے دل میں شہوت زنا کا مرض ہے وہ کچھ اور آرزو نہ کرے. اور صاف صاف عنوان شائستہ سے بات کیا کرو اور اپنے گھروں میں نچلی بیٹھی رہو اور اگلے زمانے جاہلیت کی طرح اپنا بناؤ سنگار نہ دکھاتی پھرو. اور پابندی سے نماز پڑھو اور برابر زکات دیا کرو اور خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت, خدا تو بس یہ چاہتا ہے کہ تم کو ہر طرح کی برائی سے دور رکھے اور جو پاک و پاکیزہ رکھنے کا حق ہے ویسا پاک و پاکیزہ رکھے. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں, تمہارے گھروں میں جو خدا کی آیتیں اور عقل و حکمت کی باتیں پڑھی جاتی ہیں ان کو یاد رکھو, بے شک خدا بڑا باریک بین واقف کار ہے. دل لگا کے سنو, مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں اور ایماندار مرد اور ایماندار عورتیں اور فرما بردار مرد اور فرما بردار عورتیں اور راست باز مرد اور راست باز عورتیں اور سچے مرد اور سچی عورتیں اور صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں اور فروتنی کرنے والے مرد اور فروتنی کرنے والی عورتیں اور خیرات کرنے والے مرد اور خیرات کرنے والی عورتیں اور روزے دار مرد اور روزے دار عورتیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور حفاظت کرنے والی عورتیں اور خدا کی بکثرت یاد کرنے والے مرد اور یاد کرنے والی عورتیں. بے شک ان سب کے واسطے خدا نے مغفرت اور بڑا بڑا ثواب مہیا کر رکھا ہے. اور نہ کسی ایماندار مرد کو یہ مناسب ہے اور نہ کسی ایماندار عورت کو کہ جب خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کام کا حکم دیں
تو ان کو اپنے اس کام کے کرنے نہ کرنے کا اختیار ہو، اور یاد رہے کہ جس شخص نے خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کی وہ یقیناً کھلم کھلا گمراہی میں مبتلا ہو چکا۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ وقت یاد کرو جب اس شخص زید سے کہہ رہے تھے جس پر خدا نے احسان الگ کیا تھا اور تم نے اس پر الگ احسان کیا تھا کہ اپنی بیوی زینب کو اپنی زوجیت میں رہنے دے، اور خدا سے ڈر، اور خود تم اس بات کو اپنے دل میں چھپائے ہوئے تھے جس کو آخر کار خدا ظاہر کرنے والا تھا، اور تم لوگوں سے ڈرتے تھے حالانکہ خدا اس کا زیادہ حقدار تھا کہ تم اس سے ڈرو۔ غرض جب زید اپنی حاجت پوری کر چکا، طلاق دے دی، تو ہم نے حکم دے کر اس عورت زینب کا نکاح تم سے کر دیا تاکہ عام مومنین کو اپنے لے پالک لڑکیوں کی بیویوں سے نکاح کرنے میں، جب وہ اپنا مطلب ان عورتوں سے پورا کر چکے، طلاق دے دیں، کسی طرح کی تنگی نہ رہے۔ اور خدا کا حکم تو کیا کرایا ہوا قطعی ہوتا ہے، جو حکم خدا نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فرض کر دیا اس کے کرنے میں اس پر کوئی مزائقہ نہیں۔ جو لوگ ان سے پہلے گزر چکے ہیں ان کے بارے میں بھی خدا کا یہی دستور جاری رہا ہے کہ نکاح میں تنگی نہ کی، اور خدا کا حکم تو ٹھیک انداز سے مقرر کیا ہوا ہوتا ہے۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔